यूरिया खुदावंद आपको और आपके घराने को बहुत ज़्यादा बरकत दे इस खूबसूरत और बाबरकत कहानत के लिए। और आपके लिए दुआ गो हूँ कि खुदावंद की कुर्बत में और मोहब्बत में बढ़ती चली जाए और खुदावंद के लिए और अपने माँ बाप के लिए बरकत और इज़्ज़त का वसीला बने। आमीन। आए हम सब रूह में मुत्फिक होकर दुआ करते हैं। कदूस कदूस हशमत और जलाल के बादशाह रहीम व करीम खुदावंद, आपका प्यार निराला है, आपकी शफ़क़त अबदी है, आप जो वफ़ादार खुदा हैं। आप हमसे प्यार करते हैं, तहे दिल से आपका शुक्र हो। मेहरबान बाप, आपकी मौजूदगी के लिए आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ, आपके बेपनाह प्यार के लिए जो आज फिर से आपको पसंद आया कि आप हम गुनाहगारों कमज़ोरों को प्यारे खुदावंद फजल अनायत करते हैं कि आपके सुंदर कदमों में आ सकें, आपके नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। ज़िंदगी और ज़िंदगी की तमाम तर बरक़ात के लिए आपकी शुक्रगुज़ारी करती हूँ। और सबसे बढ़कर प्यारे खुदावंदा, आप अपने वादा के मुताबिक हमारे दरमियान मौजूद हैं। प्यारे खुदावंद, आपकी मौजूदगी के लिए आपकी शुक्रगुज़ारी करती हूँ। मेहरबान बाप, हम रूह में झुककर आपको सिजदा करते हैं और आपके नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। प्यारे खुदावंद, आप सारे सजदों के लायक आप ही खुदावंद हैं। प्यारे खुदावंदा, आप ही को ये वाजिब है कि प्यारे खुदावंद आपकी हुजूरी में झुका जाए, आपके नाम को इज़्ज़त और जलाल दिया जाए। प्यारे खुदावंदा, इस खूबसूरत वक्त के लिए जो प्यारे खुदावंदा आपने हमारी ज़िंदगी में बख्शा, प्यारे खुदा तहे दिल से आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। प्यारे खुदावंदा, पास्टर जी के लिए आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ, जिनके वसीला से प्यारे खुदावंदा हर रोज़ प्यारे खुदावंदा हम आपके कदमों में आते हैं और आपके नाम को इज़्ज़त और जलाल देने का वसीला बनते हैं। अपने खादम को और उनके घराना को बहुत ज़्यादा बरकत दीजिए, ज़िंदगी तंदुरुस्ती और सलामती अनायत कीजिए, ताकि प्यारे खुदावंदा आपका खादम सेहत तंदुरुस्ती और सलामती पाकर आपकी खिदमत में बढ़ते चले जाएं और आपके नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। प्यारे खुदावंदा, दुआ गो हूँ आपकी बेटी के लिए, सिस्टर क्यूरिया के लिए, जो प्यारे खुदावंद आज की कहानत की खिदमत को सर अंजाम दे रही हैं। प्यारे खुदावंद, आपको पसंद है कि आप नौजवान नस्ल को पसंद करते हैं और प्यारे खुदावंदा शुक्रगुजारी करते हैं इस ख़ानदान के लिए, इन बेटियों के लिए जो प्यारे खुदावंदा आपकी खिदमत में हैं और आपसे प्यार करती हैं। और प्यारे खुदावंदा, आप प्यारे खुदावंदा इनकी खिदमत को बढ़ाइए और प्यारे खुदावंदा इनको हिकमत दनाई से ममूर कीजिए, ताकि प्यारे खुदावंदा इसी मोहब्बत की डोरी में बंधी रहें और आपके नाम को इज़्ज़त और जलाल देने का हमेशा वसीला बनी रहें। प्यारे खुदावंदा इनको और इनके घराने को बहुत ज़्यादा बरकत दीजिएगा। इबादत को शुरू से अब तक आपने अपनी रहनुमाई में रखा, तहे दिल से आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। तमाम परस्तारों के लिए जिन्होंने अपनी खूबसूरत आवाज़ों से आपके नाम को ऊंचा किया, प्यारे खुदावंदा दुआ गो हूँ कि प्यारे खुदावंदा इनकी परस्तिश को प्यारे खुदावंदा मकबूल नज़र कीजिए और प्यारे खुदावंदा इसकी भीनी खुशबू लीजिए और इसके एवज अपने बच्चों को बहुत सारी बरकत से नवाजिए, ताकि प्यारे खुदावंदा इससे भी बढ़कर प्यारे खुदावंदा अपने होठों का नजराना देते रहें और आपकी मोहब्बत में बढ़ते चले जाएं और आपके नाम को इज़्ज़त और जलाल देते रहें। इसके एवज अपने बच्चों को दिन दुगना रात चुगनी अनायत कीजिएगा। अब प्यारे खुदावंदा वक्त है आपकी ज़िंदा आवाज़ सुनने का, तो प्यारे खुदावंदा हमारी सोचों को ख्यालों को अपने ताबिया कीजिए। आपकी बेटी को प्यारे खुदावंदा आपके कुदरत वाले हाथों में देती हूँ। ईमान और यकीन रखती हूँ कि जैसे माजी में आप अपनी बच्ची को इस्तेमाल और खर्च करते रहे, आज भी अपनी अलाही हिकमत और दनाई और खिर्द की रूह अनायत करके अपनी बेटी को कसरत की बरकत देकर अपने जलाल के लिए इस्तेमाल और खर्च करेंगे। गहरे बादल की तरह प्यारे खुदावंदा आज फिर से प्यारे खुदावंदा अपनी बेटी पर अपना जलाल जाहिर कीजिए और प्यारे खुदावंदा का खूबसूरत वादा प्यारे खुदावंदा निभाइए, जिस तरह प्यारे खुदा फरिश्तों को हवाएं और खादमों को आग का शोला बनाकर इस्तेमाल करते हैं। ताया हुआ कलाम दीजिए और प्यारे खुदावंदा अपनी बेटी को सर से लेके पांव तक छुइए। वो जो कुछ आज कहें हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो, 30 नहीं 60 नहीं 100 का 100 गुना फल लाने वाले हों। प्यारे खुदावंदा अपनी बेटी पर गहरे मुकाशफात जो यहाँ किए हैं, प्यारे खुदावंदा आपकी बेटी बड़ी वफादारी के साथ हम तक पहुँचाए और प्यारे खुदावंदा हम सबको भी हिकमत और दनाई से मामूर कीजिए, ताकि आपके पाक कलाम को ध्यान और ज्ञान से सुने, ना सिर्फ सुने बल्कि उस पर अमल पैरा होने वाले हों, दूसरों तक पहुँचाने का जरिया बने। प्यारे खुदावंदा दुआ गो हो कि प्यारे खुदावंदा जो आपकी बेटी ने आपसे बातें की हैं, वो बड़ी प्यारे खुदावंदा हिकमत और दनाई से ममूर होकर हम तक पहुँचाए और प्यारे खुदावंदा उनकी खिदमत को, उनके ख़ानदान की खिदमत को
प्यारे खुदावंदा और ज़्यादा वसीअत कीजिए ताकि ये घराना प्यारे खुदावंदा हमेशा आप में बढ़ते चले जाएं और आपके नाम को इज्जत और जलाल दे सकें। जो बाद में भी सुने वो बरकत पाएं प्यारे खुदावंदा। आपकी बेटी आज पाक कलाम के वसीला से प्यारे खुदावंदा बहुतों के लिए बरकत का बाइस हो और प्यारे खुदावंदा उम्मतों और कबीलों तक इनकी खिदमत को बढ़ाइए, फैलाइए और वसी कीजिए प्यारे। दुनिया के कोने कोने तक आज के पाक कलाम की खुशखबरी पहुंचे और प्यारे खुदावंदा सबके लिए बाइस से बरकत हो। जितने घराने सुने बरकत पाएं और प्यारे खुदावंदा अपने तक ही महदूद ना रखें बल्कि दूसरों तक पहुंचाने का जरिया बने। प्यारे खुदावंदा फिर से तमाम बहन भाइयों को और इस सीखने सिखलाने के अमल को आप ही के हैंड ओवर करती हूँ और प्यारे खुदावंदा बरकत चाहती हूँ, मांगती हूँ आप ही के प्यारे बेटे खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम से आमीन। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू ऑल। आमीन। खुदावन का शुक्र करते हैं इन बाबरकत अल्फाजों के लिए, इस खूबसूरत दुआ के लिए और ख़ास तौर पर उसकी बेटी के लिए जिसने खूबसूरती के साथ खुदावन के हुजूर शफायत की, खुदावन के हुजूर मांगा। हम सब इस दुआ से, इन अल्फाजों से मुत्तफिक होते हैं और आमीन कहते हैं। अब वक्त है कि हम सब कलाम की तरफ मुतवज्जा हों और मैं मैम मलिहा को जो आज इस खिदमत को सर अंजाम देंगी उनको इज़्ज़त और एहतराम के साथ वेलकम करती हूँ कि आप आएँ, अपना माइक अनम्यूट कीजिए और खुदावन के हुजूर अपनी इस खिदमत को सर अंजाम दीजिए। आमीन। वेलकम मैम मलिहा। Praise the Lord. Thank you so much, Kyria. खुदावंद आपको बहुत बरकत दे. And thank you so much, Sister Shazia. खुदावंद आपको भी बहुत बरकत दे. और सारी blessings को हम यीशु के नाम में रिसीव करते हैं. आमीन. खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा बाबरकत और जलाली नाम में डॉक्टर इरफान और मलिहा की तरफ से आप सबको शालो. खुदावंद का शुक्र करते हैं. मैं अपने आप को खुदा पाक रूह के ताबे करती हूँ और खुदावंद का जिंदा पाक कलाम आप सबके साथ आज शेयर करूंगी जो कुछ खुदावंद ने मुझे सौंपा है. आज का हमारा टॉपिक है जीसस क्राइस्ट इज द लाइट ऑफ द वर्ल्ड. खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया का नूर है और इस बात को खुदावंद ने अपने जिंदा पाक कलाम में कहा. यूहन्ना की अंजील उसका 8 बाब और उसकी 12 आयत में लिखा है, यीशु ने फिर उनसे मुखातिब होकर कहा, दुनिया का नूर मैं हूँ. जो मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में ना चलेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा. सो द बेसिक कॉन्सेप्ट इज कि जब हम ये सोचते हैं कि एक लाइट का कॉन्सेप्ट हमारे लिए यही है कि हम उसको आंखों के थ्रू, जब हमारी आंख बंद है तो हम तारीकी को एक्सपीरियंस करते हैं और जब हमारी आंख खुलती है तो हम खुदा की गुडनेस को, इस नेचर को एंजॉय करते हैं जो खुदावन ने हमें दी है. तो हमारा कॉन्सेप्ट ये है कि जब आंख बंद है तो अंधेरा है और जब आंख खुलती है तो रोशनी हो जाती है. तो खुदावन यीशु मसीह जिसकी लाइफ में है और जिसके पास खुदावन यीशु जिंदा खुदा है, दुनिया का नूर है, उसकी आंख बंद हो या खुली हो, वो दोनों सूरतों में रोशनी में है. और बॉर्न अगेन बिलीवर की और खुदा के साथ चलने वाले हर एक इंसान की जिंदगी की यही सबसे बड़ी खूबी है कि उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि तारीकी कितनी भी गहरी हो, खुदा के लोग हमेशा नूर में होते हैं. हालेलुया. क्योंकि उसने आपको और मुझे नूर का फर्जंद ठहराया है. प्रेज द लॉर्ड. और खुदावंद यीशु मसीह ने यहाँ पर कहा कि दुनिया का नूर मैं हूँ. अब एक फिजिकल रेल्म में इंसान इस बात को नहीं अंडरस्टैंड कर पाता कि किस नूर की बात हो रही है, इसीलिए यहाँ पर बहस छिड़ जाती है और लोग कहते हैं कि कौन गवाही देता है इस बात की. जब फरीसियों से खुदावंद यीशु मसीह ने कहा तो उन्होंने कहा कि कौन इस बात की गवाही देता है. यीशु ने 17 आयत में इसी चैप्टर की, यूहन्ना की अंजील 8 बाब और उसकी 17 आयत में कहा है, और तुम्हारी तौरेत में भी लिखा है कि 2 आदमियों की गवाही मिलकर सच्ची होती है. एक तो मैं खुद अपनी गवाही देता हूँ और एक बाप जिसने मुझे भेजा मेरी गवाही देता है. तो खुदावन का कलाम कहता है कि खुदावन यहोवा पाक खुदा यीशु मसीह के नूर होने की गवाही देते हैं, क्योंकि इस दुनिया में नूर की जो एग्जिस्टेंस है, जिसको हम लाइट कहते हैं, जिसको हम नूर कहते हैं, जिस रोशनी को हम चाहते हैं कि हमेशा वो कायम रहे, बेसिकली वो यीशु मसीह ही है. प्रेज द लॉर्ड. खुदावन के कलाम में से हम सब मिलके देखते हैं बुक ऑफ जेनेसिस उसका चैप्टर 1 और प्रेज द लॉर्ड पैदाइश की किताब उसका पहला बाब और उसकी वर्स मेरे साथ देखिए 3.
اس کی 3rd ورس میں لکھا ہے, جینیسس چیپٹر 1 اینڈ ورس 3 میں لکھا ہے, اور خدا نے کہا کہ روشنی ہو جا, اور روشنی ہو گئی. اور خدا نے دیکھا کہ روشنی اچھی ہے, اور خدا نے روشنی کو تاریکی سے جدا کیا. رائٹ, خداون نے روشنی کو, جب روشنی کا وجود خدا کے بولنے سے, خداون نے کہا, یعنی دنیا کو جب خداون نے بنایا اور اس تاریکی میں سے دوبارہ سے نکالا, خداون نے جو تاریکی میں دنیا تھی اس کو نکالا اور اس پر روشنی کے ورڈ کو ریلیز کیا. اٹ مینس کہ خداون یسوع مسیح اس وقت بھی, کلام ہمیں بتاتا ہے کہ اس دنیا کو تاریکی سے نکالنے کے لیے یسوع مسیح کا وجود ہی کام آیا. یعنی اس وجود کا, اس کے ایگزسٹنس کو خداون یہوہ پاک خدا نے اپنی منہ سے جب کہا تو روشنی ہوئی. اور جب روشنی ہوئی تو خدا کا کلام کہتا ہے کہ اس نے تاریکی سے روشنی کو جدا کر دیا. خداون بگننگ سے ہی ہر ایک چیز کو, ہر ایک اپنے چنے ہوئے انسان کو اور ان لوگوں کو جو تاریکی میں, ہمیشہ خداون ڈفرینشیٹ کرتا ہے, ہمیشہ وہ الگ کر کے رکھتا ہے اپنے لوگوں کو. تو خداون کا کلام یہاں پر ہمیں ایک سیپریشن جو ہے, ایک ڈویژن کو دکھاتا ہے کہ روشنی اور تاریکی دونوں الگ الگ ہیں. یعنی نور کے فرزند الگ ہوں گے اور تاریکی کے فرزند الگ ہوں گے. تو یہ دنیا شروع سے ہی ڈیوائیڈڈ ہے بٹوین ڈارکنیس اینڈ بٹوین لائٹ. تو جو خداون یسوع مسیح کی پیروی کرتے ہیں, خداون کا کلام ہمیں بتاتا ہے, ابھی جو ہم نے ریفرنس پڑھا یوحنا کی انجیل 8 باب اور اس کے 12 آیت میں ہم نے پڑھا کہ خداون کے کلام نے یہاں کہا, جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ وہ زندگی کا نور پائے گا. اور زندگی کا نور, اٹ مینس کہ وہ نور کبھی بھی ہماری لائف سے ختم ہونے والا نہیں ہے. بک آف جینیسس میں ابھی کہیں پر بھی ہمیں نہیں نظر آتا کہ سورج بنا ہے یا ستارے یا چاند, کچھ بھی ایگزسٹ نہیں کرتا, مگر روشنی ایگزسٹ کرتی ہے. ہاللیلویا, خداون کا شکر کرتے ہیں کہ ہمارا خداون ہمیشہ کا نور ہمیں بخشتا ہے. پریز دی لارڈ. تو خداون کے جو لوگ ہیں ان کی آنکھ کھلی ہے یا بند ہے تو بھی وہ روحانی طور پر, روحانی ریل میں رہتے ہوئے وہ خداون کے سپر نیچرل چیزوں کو اور ایک آسمانی مقاموں کی سپر نیچرل باتوں کو, ایک ہیونلی ریل میں جا کر بھی وہ خداون کی دکھائی ہوئی بہت ساری چیزوں کو ایکسپلور کرتا ہے. تو خداون کا شکر کرتے ہیں کہ وہ ہمیں روح میں وہ کچھ دکھاتا ہے جو انسانی آنکھ جسم میں رہتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی. اور یہ وہ نور ہے جس کو ہم نے ایکسیپٹ کیا, اور جب ہم نے اس کو ایکسیپٹ کیا تو پھر ہم نے اس اٹرنل لائٹ کو اپنی لائف میں ایکسپیرینس کرتے ہیں. ہاللیلویا, خداون کا شکر کرتے ہیں. بائبل مقدس میں ابھی ہم نے پڑھا کہ خداون کے کلام میں یسوع مسیح نے کہا کہ میری گواہی میں خود دیتا ہوں اور باپ دیتا ہے. اور ان بٹوین دیٹ ایک اور بڑی زبردست گواہی, پہلی گواہی ہم نے پڑھی جینیسس میں, دوسری گواہی ابھی ہم پڑھیں گے یوحنا کی انجیل اس کا 1 باب اور اس کا 1 ورس سے لے کر, میرا دل ہے کہ اس کو ہم پورا پڑھیں, تو اس کو ہم پورا پڑھیں گے 14 ورس تک. اور یہ خداون یسوع مسیح کا ایک بیوٹیفل انٹروڈکشن ہے. اگر کوئی یسوع کو نہیں جانتا, جو شخص یسوع کو نہیں جانتا, تو اس کو بتانے کے لیے ہمارے پاس یہ بڑا خوبصورت خداون یسوع مسیح کا انٹروڈکشن ہے. کیونکہ یوحنا آیا اور اس نے نور کی گواہی دی, اس نے بھی نور کی گواہی دی کیونکہ وہ فرسٹ ریلم تھا, وہ فرسٹ فیز تھا بائبل مقدس کا, جس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ شریعت آئی, اس کے بعد سارے زبور اور اس کا سارا سیکشن وہاں فنش ہوتا ہے. اس کے بعد جب نیو ٹیسٹمنٹ سٹارٹ ہوا تو یہاں پر یہ سیکنڈ انٹروڈکشن خداون یسوع مسیح کے زمین پر آنے کی گواہی, زمین پر آنے کی گواہی, یعنی کہ وہ کلام مجسم ہو کر ایک بدن کی صورت میں اس زمین پہ اترا ہے. سو دس از دا سیکنڈ انٹروڈکشن ان دا بائبل ایز اے لائٹ آف دا ورلڈ. یوحنا کی انجیل اس کا 1 باب اور اس کی پہلی آیت سے ہم پڑھیں گے 14 ورس تک. کلام مقدس کہتا ہے, ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا, یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا. سب چیزیں اس کے وسیلے سے پیدا ہوئیں اور جو کچھ بھی پیدا ہوا ہے اس میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی.
اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی. ناؤ ابھی ہم نے جو ریفرنس لاسٹ پڑھا ہے یوحنا کی انجیل 12 باب میں ہی, وہاں پر خداوند یسوع مسیح نے کیا کہا؟ جو نور کی پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہیں چلے گا بلکہ وہ زندگی کا نور پائے گا, اور زندگی کا وجود جو ہے وہ ہمارے خداوند یسوع مسیح سے ہے, اور جو یسوع کو فالو کرتا ہے وہ تاریکی میں نہیں چلتا. اور یہاں پر کلام ہمیں بتاتا ہے اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی. آدمیوں کا نور اس لیے تھی کیونکہ ہر ایک آدمی تاریکی میں زندگی گزار رہا تھا. رائٹ فرام دا بک آف جینیسس, جب انسان نے گناہ کیا اور آدم اور حوا نے نور کو رد کر کے تاریکی کو چنا, انہوں نے اس نور کے فرزند کو, اس روشنی کو, جس فضل میں وہ رہتے تھے, جس خوبصورت لائٹ میں وہ رہتے تھے, انفیکٹ ان کے اندر بھی وہ اسپرٹ تھی کہ وہ خود بھی اتنے چمکدار تھے اور اتنے روشن تھے, انہوں نے اس تاریکی کو رد کیا اور انہوں نے اس نور کو رد کیا اور انہوں نے اس تاریکی کو ایکسپٹ کیا. اور پھر آپ دیکھیں یہاں پر بائبل مقدس کہتی ہے کہ بائبل مقدس کہتی ہے ورس 4 میں, اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی, اور نور تاریکی میں چمکتا ہے اور تاریکی نے اسے قبول نہ کیا. پریز دی لارڈ. بائبل مقدس کہتی ہے آگے, خداوند کا کلام کہتا ہے, اور ایک آدمی یوحنا نام موجود ہوا جو خدا کی طرف سے بھیجا گیا تھا, یہ گواہی کے لیے آیا کہ نور کی گواہی دے, تاکہ سب اس کے وسیلے سے ایمان لائیں. وہ خود تو نور نہ تھا مگر نور کی گواہی دینے کو آیا تھا. حقیقی نور جو ہر ایک آدمی کو روشن کرتا ہے دنیا میں آنے کو تھا. پریز دی لارڈ. بائبل کہتی ہے کہ وہ دنیا میں تھا اور دنیا اس کے وسیلے سے پیدا ہوئی اور دنیا نے اسے نہ پہچانا. اٹ مینس کہ خداوند زندہ خداوند یسوع مسیح, وہ روشنی جس کی وجہ سے, جس کلمہ خدا کی وجہ سے یہ دنیا روشن ہوئی, اور خداوند چاہتا تھا کہ آدمی بھی ہمیشہ کی زندگی میں چلے, اس نور میں واک کرے, مگر انسان نے اس کو رد کیا اور تاریکی کو زیادہ پسند کیا. اور بائبل مقدس کہتی ہے کہ پھر خداوند نے ایک گواہ کو بھیجا جو یوحنا نام آیا. وہ خود تو نور نہیں تھا مگر وہ نور کی گواہی دینے کے لیے آیا تھا, تاکہ لوگ جو ہیں اس روشنی کو, اس نور کو اب ایکسپٹ کر لیں, کیونکہ اس نور کو وہ رد کر چکے تھے اور دنیا ایک بار پھر تاریکی میں چلی گئی تھی. بظاہر تو سب کچھ ٹھیک لگتا تھا, سراؤنڈنگ میں سب کچھ ٹھیک تھا, لوگ خوش تھے, اپنی زندگی گزارتے تھے, شریعت کو بھی فالو کر رہے تھے, سب کچھ کر رہے تھے, مگر تاریکی میں زندگی گزار رہے تھے, کیونکہ یہ تاریکی روحانی تاریکی تھی. یہ تاریکی جسمانی تاریکی نہیں تھی, یہ روحانی تاریکی تھی جس میں رہنا پسند کیا. تو خداوند یسوع مسیح, وہ زندہ خدا کا کلمہ, وہ نور پھر زمین پہ اترا, تاکہ ہر ایک شخص کو آمنے سامنے فیس ٹو فیس انکاؤنٹر کرے اور ان سے بات کرے اور اپنی روشنی ان پر ظاہر کرے. اور جو اس کو ایکسپٹ کر لیتا ہے, جو شخص اس کو ایکسپٹ کر لیتا ہے, خداوند کا کلام کہتا ہے, پریز دی لارڈ, خداوند کا کلام کہتا ہے ورس 10 میں, وہ دنیا میں تھا اور دنیا اس کے وسیلے سے پیدا ہوئی اور دنیا نے اسے نہ پہچانا. وہ اپنے گھر میں آیا اور اس کے اپنوں نے اسے قبول نہ کیا, لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا, اس کو قبول کرنے کی باری ہے. اب جس روشنی کو انسان نے رد کیا, اب وہ نور زمین پہ اترا, اب وہ روشنی زمین پہ آئی اور اس نے کہا کہ میں اب روبرو لوگوں سے بات کروں گی, اب میں روشنی اپنی ان تک پہنچاؤں گا آمنے سامنے ان کے. اور جتنوں نے پھر اس کو قبول کیا, اس نے ڈائریکٹلی ان کو آنر کیا اور اس نے ان کو اپنا فرزند بنایا. یعنی کہ نور کا فرزند بننا, isn't it so amazing کہ ایک شخص جو تاریکی میں چلتا ہے اور نہیں جانتا کہ اس کو کدھر جانا ہے, جب وہ نور کو اپنا لیتا ہے تو وہ ہمیشہ کی زندگی پاتا ہے اور ہمیشہ وہ نور میں چلتا ہے. اس کو یہ پتا ہوتا ہے کہ اس کو کس راہ پہ جانا ہے, کیونکہ خداوند خود اس کے ساتھ چلتا ہے اور اس کی رہنمائی کرتا ہے. اور کلام مقدس کہتا ہے, پریز دی لارڈ, اور جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا. یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں, وہ نہ خون سے, نہ جسم کی خواہش سے, نہ انسان کے ارادے سے, بلکہ خدا سے پیدا ہوئے.
हालेलुया। खुदा से पैदा होना इट मीन्स टू एक्सेप्ट हिम एज अ लाइट ऑफ द वर्ल्ड। और जब हम उसको रोशनी अपनी जिंदगी की एक्सेप्ट करते हैं तो हम सेम उसी फेज में चले जाते हैं जैसे आदम और हवा। खुदावन यहोवा पाक खुदा से रूबरू बात करते थे, और जब खुदावन की पाक हजूरी कसरत से अपने लोगों के दरमियान मौजूद होती है, तो जैसे मूसा का चेहरा चमकता था खुदावन की हजूरी में, तो हम खुदा का शुक्र करते हैं कि आज उसने हमें अपना फर्जंद बनाया है, यानी हमें भी उसने चलती फिरती रोशनी इस जमीन पर रखा है। हालेलुया। और इसमें किसी का कोई इरादा शामिल नहीं, ना किसी इंसान का इसमें इरादा शामिल है, ना किसी पेरेंट्स का, ना उनकी तरबियत का, ना किसी की गाइडेंस का, बल्कि ये इंसान का अपना एक डिसीजन है कि वो उस नूर को एक्सेप्ट करता है और तारीकी में नहीं चलना चाहता। यानी कि उसके जो काम है तारीकी के नूर में जब वो जाहिर होते हैं तो वो उसको एक्सेप्ट करके खुदावन से उस बात की माफी मांगता है और खुदावन को अपनी जिंदगी का निजात दहिंदा एक्सेप्ट करता है। हालेलुया। तो खुदावन यीशु मसीह का यहाँ पर बहुत खूबसूरत इंट्रोडक्शन मिलता है। वर्स 14 पढ़ते हैं, और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। हालेलुया। खुदावन का शुक्र करते हैं कि खुदावन यीशु मसीह के जलाल को वो इंसान देखता है जो उसको एक्सेप्ट करता है। प्रेज द लॉर्ड। खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं उसकी इस खूबसूरत रोशनी के लिए जो उसने अपने लोगों पर पहुंचाई। प्रेज द लॉर्ड। बाइबल मुकद्दस में हम देखेंगे ज़बूर 119 और उसकी वर्स 130। कलाम में लिखा है, तेरी बातों की तशरी नूर बख्शती है, वो सादा दिलों को अक्लमंद बनाती है। आमीन। और ये तब होता है खुदावंद के कलाम की इंटरप्रिटेशन, खुदावंद के कलाम की तशरी, खुदावंद के कलाम को अंडरस्टैंड करना, यानी जब हम यीशु को अपनी लाइफ में एक्सेप्ट करते हैं तो खुदावंद का कलाम हमें नूर बख्शता है। और ये नूर को एक्सेप्ट करने की यहाँ पर हमें एक एग्जाम्पल मिलती है कि जब यीशु आया और हमने उसको एक्सेप्ट किया, उसके कलाम की तशरी, उसके कलाम की बातें, उसने कलाम जो हमसे फरमाया, हमने उसको रोशनी को एक्सेप्ट किया और उसने हमें नूर बनाया इस जमीन पे। प्रेज द लॉर्ड। बाइबल मुकद्दस में लिखा है ज़बूर 112 और उसकी वर्स 4 में लिखा है, रासबाजों के लिए तारीकी में नूर चमकता है। खुदावन के लोगों के लिए हर एक तारीकी में जहां हमें लगता है कि रोशनी नहीं है, तारीकी है, गहराई है, बहुत अंधेरा है, बहुत मुश्किल रास्ता है, मौत की वादी है, वहां पर खुदावन के लोगों के लिए, क्योंकि उसने आपको उस वक्त रासबाज ठहरा दिया जब आपने इस गवाही को जो यूहन्ना ने दी, यीशु मसीह को अपनी जिंदगी का नूर एक्सेप्ट किया और उसके कलाम की तशरीह ने आपको नूर बख्शा, तो आप रासबाज ठहरे इस जमीन पे। और जब आप रासबाज ठहरते हैं इस जमीन पे तो खुदावन का कलाम कहता है कि वो अपने लोगों को हर एक तारीकी में उनके लिए नूर को चमकाता है, उनके लिए हमेशा नूर है। बेशक कितनी भी सराउंडिंग में तारीकी हो, कितनी भी जुल्मत हो, कुछ भी हो रहा हो, खुदावन के लोग हमेशा खुदा के जलाल को और उसके नूर को, उसकी लाइट को हमेशा एक्सपीरियंस करते हैं। हालेलुया। और जब हम खुदावन से पैदा हुए हैं तो खुदावन का कलाम हमें कहता है, दिस इज वेरी पावरफुल, दिस इज वेरी डीप एंड दिस इज वन ऑफ माय फेवरेट वर्ड्स। खुदावन के कलाम में लिखा है ज़बूर 97 और उसकी वर्स 11 कहती है, सादिकों के लिए नूर बोया गया है और रास दिलों के लिए खुशी। इट मीन्स कि बोया गया मतलब कि नूर एक सीड की मानिंद है। खुदावन यीशु मसीह को जब हम एक्सेप्ट करते हैं, वो सीड, कलाम का जो सीड है वो एक लाइट है। और रासबाजों के लिए, सादिकों के लिए खुदावन का कलाम कहता है नूर बोया गया है। अगर आप इस एग्जाम्पल को ऐसे लें कि एक प्लांट है और मतलब एक वो सॉइल है, एक खाद के अंदर आपने लाइट को वहां पर आपने दबा दिया, और जब वो प्लांट उगना शुरू हुआ, उसने ग्रो करना शुरू किया, तो वो कैसा होगा? ऑब्वियसली वहां से लाइट उगना शुरू हो जाएगी। इज द लॉर्ड।
Praise the Lord. تو جب ایک پلانٹ وہ گرو کرنا سٹارٹ کرے گا تو وہ ایز اے لائٹ گرو کرے گا. جب ہماری زندگی مردہ تھی اور ہم اپنے مردہ کاموں میں پھنسے ہوئے تھے اور جب نور کی گواہی ہم نے سنی اور یسوع کو ہم نے ایکسیپٹ کیا, اس نور کو ہم نے اپنی لائف میں ایکسیپٹ کیا, تو ہمارے اندر کون سا سیڈ گیا؟ ہمارے اندر روشنی انٹر ہوئی رائٹ ایٹ دیٹ ٹائم. خداوند کا روح, اور اس روح نے ہمیں روشنی بخشی. اور اب جب ہم خدا میں جب ہر روز ہم گرو کرتے ہیں نا, آہستہ آہستہ وہ ہمیں اپنی بلیسنگز دیتا ہے, ہمیں ہمارے اندر اپنی بلیسنگز کو ریلیز کرتا ہے, تو اس کی روشنی ہمارے اندر سے اس کی روشنی نکلتی ہے اور ہر ایک دوسرے شخص تک وہ روشنی پہنچتی ہے. ہاللیلویا. تو خداوند کا کلام کہتا ہے کہ یہوہ پاک خدا نے کہا کہ یسوع دنیا کا نور ہے, اس نے اس نور کا ایگزسٹنس بتایا. پھر تیسری گواہی ہم نے دیکھی, دوسری گواہی دیکھی یوحنا نے خداوند یسوع مسیح کی گواہی زمین پہ دی. اور پھر تیسرا جو زمین پر خداوند نے جسے نور ٹھہرایا ہے وہ آپ اور میں ہیں. خداوند کا کلام کہتا ہے کہ ہمارے لیے خداوند نے نور کو بویا ہے اور ہماری زندگیوں میں, ہمارے وجود میں اس کا نور ہر روز گرو کرتا ہے. ہر روز وہ روشنی بڑھتی ہے اور پھیلتی چلی جاتی ہے, وہ روشنی رکتی نہیں ہے. پریز دی لارڈ. تو ہماری جو برتھ ہے وہ لائٹ ہے, ہماری جو برتھ ہوئی وہ لائٹ کے تھرو ہوئی کہ خداوند نے ہمیں نور بخشا اور نور کا پرزنٹ بنایا. پریز دی لارڈ. خداوند کا شکر کرتے ہیں. ہاللیلویا. لاسٹ ریفرنس پڑھیں گے. خداوند کا کلام کہتا ہے میتھیو چیپٹر 5 اور اس کی ورس 14 to 16 آپ کے لیے پڑھوں گی. تو خداوند کا کلام کہتا ہے, پریز دی لارڈ, خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے پڑھیں گے گاسپل آف میتھیو چیپٹر 5 اور اس کی ورس 14 to 16. کلام کہتا ہے تم دنیا کے نور ہو. یسوع نے کہا میں دنیا کا نور ہوں. یہوہ پاک خدا نے روشنی کو دنیا میں بھیجا. اس نے یوحنا نے کہا, یسوع مسیح کی گواہی دی کہ یسوع دنیا کا نور ہے. تھرڈ گواہی جو بائبل میں پڑھتے ہیں ہم, وہ یہ ہے کہ یسوع نے کہا دنیا کا نور میں ہوں. یوحنا 12 باب میں یسوع نے کہا دنیا کا نور میں ہوں. پھر جن لوگوں نے یسوع کو ایکسیپٹ کیا اور نور میں چلنا شروع کیا, تو خداوند کا کلام یہاں پر کیا کہتا ہے؟ یسوع نے پھر کیا کہا؟ یسوع نے آپ کو اور مجھے, ہاللیلویا, خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے منہ سے اس بات کو ڈکلیئر کیا. یسوع کہتا ہے گاسپل آف میتھیو چیپٹر 5 میں تم دنیا کے نور ہو, میں دنیا کے نور ہوں. کلام کہتا ہے جو شہر پہاڑ چھپ نہیں سکتا اور چراغ پیمانہ کے نیچے بلکہ چراغ دان میں رکھتے ہیں تو اس سے گھر کے سب لوگوں کو روشنی پہنچتی ہے. اسی طرح تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے باپ جو آسمان پر ہے تو نیک کام کیا ہے؟ کیا نیک کام یہ ہے جو ہم دنیا میں سوچتے ہیں کہ ہم نیک کام کر رہے ہیں؟ وہ نیکی نہیں ہے, وہ تو انسان کرتا ہے. فزیکل ریل میں ہر کوئی نیکی کرنا چاہتا ہے. آپ اپنے آس پاس دیکھیں, لوگ نیکی کرتے ہیں مگر ہماری نیکی یہ ہے کہ ہم نے اس روشنی کو جو بک آف جینیسس میں ایگزسٹ, وہ جس کے تھرو کریشن ہوئی, یعنی یہ وہ ہے جو کریٹ کرتی ہے, یہ وہ نیکی ہے جو ایک وجود پیدا کرتی ہے. یہ وہ نیکی نہیں ہے جو ایک عام انسان کرتا ہے کہ 10 بھوکوں کو کھانا کھلا دیا, کسی آرفنیج میں جا کے مدد کر دی لوگوں کی, کسی کا بل پے نہیں ہوا تو اس کا بل پے کر دیا, کسی کا ٹائر خراب ہو گیا تو اس کی ہیلپ کر دی, کسی کو لفٹ چاہیے تو یہ وہ نیکی نہیں ہے. یہ انسانی دنیا کی نیکی ہے. یہ وہ نیکی ہے جو انسان کی آنکھ دیکھتی ہے. مگر خداوند اس نیکی کی بات کرتا ہے جو یسوع نے ہم پہ کی ہے. اور اس نیکی نے کیا کیا؟ اس نیکی نے ایک وجود کو پیدا کیا اور اس وجود کو اس نے تاریکی سے نکالا اور اسے نور میں لے کے آیا. یعنی یہ وہ نیکی ہے جو کریٹ کرتی ہے, وہ نیکی ہے جو کچھ نیا, کسی چیز کے ایگزسٹنس کو ظاہر کرتی ہے. ایک شخص جو گناہ میں دھسا ہے, ایک شخص
جس کا جو ٹریک ہے, جو اس کا راستہ ہے, وہ موت کی وادی میں جاتا ہے, اس شخص کو وہاں سے پلٹا کے واپس لے کے آنا اور اس کے نور کا فرزند اس کو بنانا, یہ خداوند نے کالنگ دی ہے یہاں پر. اس لیے وہ کہتا ہے کہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں. ہلیلویا. خداوند یہاں پاک خدا کی تمجید اس وقت ہوگی جب ہم وہ کام کریں گے جو یسوع نے آ کر زمین پہ کیا, جو یسوع نے, جس یسوع کی گواہی یوحنا نے دی, اس کے تھرو ہم بچائے گئے. اور یسوع نے خود اپنے منہ سے ڈکلیئر کیا کہ میں دنیا کا ہوں. پھر یسوع نے آپ کو کہا کہ تم دنیا کے نور ہو, اور سیم کام میں کر رہا ہوں دنیا میں, تم نے وہ کام کرنا ہے, بلکہ اس سے بھی تم نے بڑے بڑے کام کرنے. ہاللیلویا. اور یہ اس وقت ہوگا جب خداوند کا کلام کہتا ہے جو شہر پہاڑ پر بسا ہے وہ چھپ نہیں سکتا. یہ بات کیوں یہاں پر لکھی ہے خداوند کے کلام میں؟ اگر ہم نہمایہ, ناہوم کی کتاب اور ائزایہ 52 چیپٹر 17, اور اگر آپ ناہوم کی کتاب اس کا چیپٹر 1 اور اس کی ورس 15 کو دیکھ لیں تو ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں, اور وہ آپ نوٹ ڈاؤن کر لیجئے گا. کلام کہتا ہے نہمایہ چیپٹر 1 اور اس کی ورس 15 میں, دیکھ جو خوشخبری لاتا اور سلامتی کی منادی کرتا ہے اس کے پاؤں پہاڑوں پر ہے. ہاللیلویا. تو خدا کے لوگ پہاڑوں پہ بسائے گئے ہیں. خداوند کے لوگوں کو خدا نے اونچے پہاڑوں پر, اونچے مقاموں پہ رکھا ہے. تو خداوند کہتا ہے کہ جو شہر پہاڑ پر بسا ہے وہ چھپ نہیں سکتا. اسی طرح چراغ کو جلا کے ہم پیمانہ کے نیچے نہیں رکھ سکتے. ہمیں جو خدا نے اگر ہم نور سے پیدا ہوئے ہیں تو وہ روشنی ہمارے اندر سے جاری ہونی چاہیے. ہم اسے چھپا نہیں سکتے, ہم اسے دبا نہیں سکتے, ہم بولنا بند نہیں کر سکتے, ہم چمکنا بند نہیں کر سکتے, ہم اس روشنی کو دوسروں کو دینا نہیں بند کر سکتے, کیونکہ یہ روشنی وہ ہے جو پھیلتی ہے, یہ روشنی وہ ہے جو بڑھتی جاتی ہے, اور یہ روشنی کبھی بھی ہم نے اس کو مدھم نہیں پڑنے دینا. اور ہمیشہ خداوند کا مذبح ہمارے گھروں میں, ہماری زندگی میں ہر وقت قائم رہے. خداوند کا کلام کہتا ہے پریز دی لارڈ, اسی طرح تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے باپ کی گواہی جو آسمان پر ہے اس کی گواہی دیں, تمہارے باپ کی گواہی دیں وہ لوگ. پریز دی لارڈ. تو خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس خوبصورت اور زندگی بخش کلام کے لیے جو خداوند نے آپ کو اور مجھے اس دنیا پہ اپنا فرزند بنایا ہے. ہمارے لیے اس نے نور کو بویا ہے اور اس کے کلام کی تشریح نے ہمیں نور بخشا ہے. ہم خداوند کا بہت شکر کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں اپنا فرزند بنایا اور نور میں چلنا سکھایا ہے. ہاللیلویا. خداوند آپ سب کو بہت برکت دے. تھینک یو سو مچ فار لسننگ. گاڈ بلیس یو آل.